अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं गोरखतंदा अबरार कुरैशी। आपसे महातबों साहिबों, ख़तरे की घंटियाँ बज चुकी हैं। आज के दिन फैसला क्यों आया, ये निज़ाम कैसे नहीं चलेगा। इमरान खान का पैगाम आ गया। सोहेल अफरीदी ने आज ही उसके ऊपर जो है वो अमल करना भी शुरू कर दिया, और जज ने जो सज़ाएं सुनाई हैं वो सज़ा नहीं लग रही, बल्कि उसमें से बहुत अच्छी चीज़ कौन सी निकली। कासिम और सुलेमान जो है वो क्या करेंगे, और मार्को रूबियो ने बयान दे दिया है, उसकी तरदीद क्या DGSPR करेंगे। क्या हम डॉलर के बदले में अपनी फ़ौज जो है वो गज़ा में भेजेंगे, जो हमास और मुसलमानों के साथ ही लड़ेगी। तो इन तमाम चीज़ों के ऊपर बात करेंगे। यहाँ पे एक छोटा सा ज़रूरी ऐलान कि कल बरतानिया के टाउन लूटन में शाम 6 बजे से 9 बजे तक 3 घंटे एक नहायत ही अच्छा प्रोग्राम हो रहा है, जिसका मतन ये है कि जो पाकिस्तान के अंदर ह्यूमन राइट्स की वायलेशंस हो रही हैं, जो वहाँ पे आइन के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है, उसके ऊपर सहाफ़ी होंगे इमरान रियाज साहब, साबर शाकर, दिगर लोग, मैं ख़ुद भी उसमें आऊँगा। तो आप लोग जो हैं वो उस तकरीब के अंदर आइए, वहाँ पे अपनी राय का भी इजहार कीजिए। और ये लूटन में कल शाम बारोज़ इतवार शाम 6 बजे से 9 बजे के दरमियान प्रोग्राम होगा, और स्काईलाइन होटल है डनस्टेबल रोड के ऊपर, और इसका एड्रेस जो है वो आप देख सकते हैं। तो साहिबो देखिए, एक कहते हैं ना अल्लाह का प्लान होता है और एक बंदों के अगर दिल दिमाग जो है वो जाम हो जाएं, महसूस करने वाली हिस्सें बंद हो जाएं, तो फिर जिस केस की तोशाखाना 2 की समाअत करनी हो, तो समाअत करने के बजाय दलाइल ही ना सुने जाएं दूसरी पार्टी के, यानी कि मुद्दई जो है वो भी ना बोले, और जो मुल्ज़म है वो भी ना बोले, और फैसला जो है वो जज भी ना लिखे, और फैसला लिखा हुआ आ जाए और उसके ऊपर जज सिर्फ दस्तखत करे, और वहाँ पे जिसके ख़िलाफ़ फ़ैसला सुनाया जाए वो भी मौजूद ना हो और फैसला सुना दिया जाए। मैं सबसे पहले ये एक्सप्लेन कर देता हूँ, फ़ायदे के ऊपर बाद में आते हैं कि ऐसे किया क्यों गया। हम आपसे साहिबो चीख के बार बार ये कहते रहे कि पाकिस्तानी कौम जो है इसकी मेमोरी बहुत शॉर्ट है, ये सुबह खाएं तो शाम को पूछें तो याद नहीं रहता, एक ह्यूमन नेचर भी। और फिर पता नहीं कितने लाख लोग जो हैं वो डिप्रेशन का मरीज़ हैं, डॉक्टर जो हैं वो इतने कम हैं कि एक मरीज़ के लिए एक डॉक्टर जो है वो 800 मरीज़ों को डील करेगा। तो ये बहुत बड़ा तनासब है। तो इस कौम को डाइवर्शन के ऊपर लगाने के लिए ऐसे किया जाता है। अगर मार्को रूबियो ये बयान ना देता, जिस के ऊपर मैं आगे चल के बात करूंगा, तो ये फैसला आज नहीं आना था। एक तरफ कौमी कॉन्फ्रेंस हो रही थी, उसके ऊपर भी मैं बात करता हूँ। दूसरी जानिब समाअत के बजाय फैसला आ गया। क्यों आया? कि मार्को रूबियो ने जो बयान दिया है कि हाँ, पाकिस्तान के मौजूदा फील्ड मार्शल और आर्मी चीफ ने हमें कहा था कि हम गज़ा में फ़ोर्स भेजना चाह रहे हैं, सिर्फ ये बात तय करनी है कि हमें $100 मिलेगा पर फौजी, या हज़ारों मिलेंगे, या क्या होगा। तो मार्को रूबियो ने जो बयान दिया, इसके ऊपर मैं और दीगर लोग जो हैं वो आज बात ना करें, कौम को समझ ना आए। तो इस वजह से डाइवर्शन पे लगाने के लिए आप लोगों को, जो आप लोग हमें सुन रहे हैं, देख रहे हैं, कि आप भूल जाएं मार्को रूबियो कौन है, कौन था, उसने क्या कहा। अब तो ये भी कह सकते हैं ना, वो अंग्रेज़ी में कुछ और कह रहा था, इसका उर्दू तर्जमा गलत है। इनके बस में हो तो मार्को रूबियो को पकड़ के ज़बरदस्ती प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाएं और उसका अदालतें रिमांड दे दें और इनको अगवा कर दें, और फिर किसी जगह पे छोड़ दें और कहें मार्को रूबियो तो अपनी मर्जी से घर से भाग के गया था, ये तो किसी लड़की को भगा के लेके जा रहा था, इसने तो पता नहीं क्रिप्टो से इतने पैसे बना लिए, इसने तो टैक्स नहीं दिया, ये तो गद्दार वतन है। तो वो है मार्को रूबियो। उसने जो बयान दिया, उसके बयान को आज आवाम तक ना पहुँचाया जा सके, लोगों को डाइवर्ट करने के असूल के लिए आज जिस केस की समाअत होनी थी, तोशाखाना 2, समाअत के बजाय उसका फैसला आ गया लिखा हुआ। तो हम तो उसके ऊपर फिर भी बात कर रहे हैं। अब क्या DGSPR, पाक फौज के तर्जुमान, जिन्होंने 2 दिन पहले यूनिवर्सिटी के अंदर गए, तो वहाँ आगाज़ ज़हनी मरीज़ से जब किया तो स्टूडेंट उठ के खड़े हो गए। तो भाईजान, आप यूनिवर्सिटी में नहीं, आज आए ना, पाक फौज के तर्जुमान है ना, मार्को रूबियो को ऐसा दो टोक जवाब दें और कह दें, ना हमने फ़ौज भेजनी थी, ना हम भेजेंगे, ना हमने अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप को ऐसे कहा था। 3 लाइनें कहें, 20 सेकंड लगेंगे, फिर वापस चले जाएं। या आप ट्वीट कर दें, ऑडियो मैसेज भेज दें, वीडियो पैगाम जारी कर दें, साफ़ियों के सामने नहीं खड़े हों, क्योंकि वहाँ पे तो कोई सवाल पूछ लेगा। तो क्या आप इसकी तरदीद करेंगे? आप इमरान खान को ज़हनी मरीज़ कहने के लिए आ जाते हैं।
آپ سب چیزوں کے اوپر بات کرنے کے لیے آ جاتے ہیں. آپ سہیل افریدی کو منشیات کہنے کے لیے آ جاتے ہیں, منشیات فروش. تو کیا مارکو روبیو کے بیان کی کوئی پاکستان کا وزیر دفاع, کوئی اطاعت تارٹ, کوئی وزیر اعظم, کوئی ڈپٹی وزیر اعظم, کوئی صدر, کوئی پاک فوج کا ترجمان جو ہے وہ یہ بیان دے گا؟ مارکو روبیو کو آپ جواب دیں گے؟ نہیں دیں گے. اب مارکو روبیو کا بیان, توشہ خانہ 2 کا فیصلہ, اور ان دونوں چیزوں کو آپ بول جائیں, تیسری بات کون سی اچھی نکلی؟ میں اکثر کہتا ہوں نا, یہ لوگ, وہ عمران خان کی بات بڑی اچھی ہے, یہ اتنے پڑھے لکھے بھی نہیں ہیں اور غور و فکر بھی نہیں کرتے. اور پھر اوپر سے جب معیشت نہ چل رہی ہو, جب ملک کے اندر عدالتوں اور ججوں کو آپ نے قیدی بنا لیا ہو, ہائیبرڈ نظام چل رہا ہو, یہ جو ہائیبرڈ نظام ہے نا, یہ نہیں چلے گا. تو پھر کیا ہوتا ہے کہ آپ کو توشہ خانہ 2 میں مارکو روبیو کے غزہ میں فوج پاکستان کی بھیجنے کے حوالے سے بیان کو چھپانے کے لیے توشہ خانہ کروایا, اور سلمان صفدر وہاں پہ پہنچ گئے, اور سلمان صفدر کے ذریعے پیغام آ گیا جس کا انتظار تھا. وہ پیغام کیا ہے؟ یہ اچھی خبر ہے سزا کے اندر سے. یہ سزائیں وزائیں کچھ من ہی نہیں رکھتی. اس کی وجہ ہے ان کو تو عمران خان کی عمر سے زیادہ تو سزائیں دے چکے ہیں. میں کسی کو سن رہا تھا 140 سال کی سزائیں ہو گئی ہیں یہ بعض لوگوں کو 9 مئی کے مقدمے میں. تو 140 سال کون زندہ رہتا ہے؟ اب تو وہ دور اور حالات بدل گئے. انسانی جو قدر و قیمت ہے اور جو لیمٹ ہے وہ میرے خیال سے 60 70 80 کر لیں. الگ بات ہے کہ آج محمود عباس جو بریگیڈیئر ہیں 97 ایئرز اولڈ, وہ وہاں پہ بیٹھے ہوئے تھے. بات یہ کرنی تھی کہ بیان سامنے آیا. تو خان صاحب نے کہا میں ہر ایک ظلم کو برداشت کرنے کے لیے تیار ہوں, میں شہادت کے لیے بھی تیار ہوں. پھر اور کیا کہا آپ دیکھیں اس بندے کی سنجیدگی کا عالم. اس نے یہ نہیں کہا کہ آؤ لانگ مارچ کرو, ڈی چوک پہنچو. عمران خان نے کہا کہ آپ جو ہے وہ سٹریٹ موومنٹ شروع کرو. تو جب نیشنل کانفرنس آج ختم ہوئی, اس کے فوراً بعد کوئٹہ کیفے دیکھیں, آپ ویڈیو دیکھ رہے ہیں, سہیل افریدی جو تھے وہ اسی وقت سٹریٹ موومنٹ چلانا شروع کر دیا انہوں نے. اور وہ کہاں پہنچے؟ سٹریٹس کے اوپر اسلام آباد میں. نہ پروٹوکول, نہ ڈر, نہ خوف. آپ کے بقول یہ اشتہاری ہے نا سہیل افریدی, شفیع جان, تو یہ تو سڑکوں کے اوپر سٹریٹ موومنٹ کے لیے لوگوں کو موبلائز کر رہے ہیں, تو گرفتار کیوں نہیں کرتے؟ یہ دارالحکومت میں موجود ہے نا. تو سہیل افریدی صاحب نے جو سب سے بڑی چیز, خان صاحب نے پیغام بھیجا سٹریٹ موومنٹ شروع کرو, اس کا آغاز آج سے کر دیا. تو لہٰذا جب سٹریٹ موومنٹ شروع کی اور وہاں پہ آپ نے دیکھا کہ کس طریقے سے گئے, تو اس میں سے بھی ایک بڑی خبر نکلی. اور پھر میں آتا ہوں, یہ جو قومی کانفرنس ہوئی ہے اس کے اندر فیصلہ کیا ہوگا, حالات کہاں پہ پہنچ چکے ہیں. کہتے ہیں کہ سہیل افریدی جب وہاں پہ پہنچے باہر, تو وہاں ایک نون لیگ کا کارکن جو تھا وہ مل گیا. کس کو؟ سہیل افریدی صاحب کو. اچھا, سہیل افریدی صاحب کو نون لیگ کا کارکن کہتا ہے کہ میں ہوں تو نون لیگ کا, لیکن آپ کو ایسے عوام کے اندر دیکھ کے جس میں پروٹوکول نہیں ہے, جس میں اور چیزیں نہیں ہیں, تو مجھے بہت اچھا لگا اور میں بڑا اپریشیٹ کرتا ہوں. دوسری جانب اس نے کہا کہ ہماری مریم صاحبہ اور دیگر لوگ جب آتے ہیں تو سڑکیں سنسان, وہ لوگ پیادل بھی نہیں گزر سکتے, تو آپ یہاں پہ اس طریقے سے کھڑے ہیں. تو سٹریٹ موومنٹ کا آغاز آج سے ہو گیا ہے. سہیل افریدی کے بقول کے وزیر اعلیٰ سہیل افریدی کی اسلام آباد میں شہریوں سے ملاقات کے موقع پہ گفتگو, اور کہا کہ آج ہی پیغام آیا ہے, آج سے سٹریٹ موومنٹ جو ہے وہ شروع ہو چکی ہے, اور کل یہ سٹریٹ موومنٹ جو ہے صاحبو یہ جا کے بہت بڑی تحریک بنے گی, یہ لانگ مارچ کیا جائے گا. آج جو نیشنل کانفرنس ہوئی ہے اس کے اندر 2 ہی فیصلے ہوتے ہیں, مفاہمت یا مزاحمت. اب ہم اس کو الٹا کرتے ہیں, مزاحمت یا مفاہمت. صاحبو, جس ملک کے جج بکے ہوں, جہاں جج کا بیٹا 2 لڑکیوں کو مار دے اور اس کی ضمانت ہو جائے, اور دوسری جانب کوئی ججوں پہ تنقید کرے تو اسے 35 سال کی سزا ہو جائے. جس ملک کے اندر عمران خان وزیر اعظم تھے تو ایک بھی کیس نہیں تھا, اور جب وزارت عظمیٰ سے ہٹے تو پہلا کیس کون سا بنا تھا؟ وہ کوئٹہ میں قتل ہوا تھا کسی وکیل کا, تو اس کے اندر عمران خان کو 302 کی FIR میں رکھ دیا گیا تھا, جیسے بھٹو صاحب کے ساتھ کیا گیا. اچھا, اس کا بھی میں تاریخی پس منظر بتا دیتا ہوں. بھٹو صاحب کہیں ملتان میں بیٹھے تھے, IG تھے اس وقت اس پنجاب پولیس کے, تو انہوں نے بھٹو صاحب کو فون کیا کہ یہ جو قصوری صاحب کی موت واقعہ ہوئی ہے اس کے اندر آپ کا نام بھی جو ہے
وہ ایف آئی آر میں دینا چاہتے ہیں۔ تو بھٹو صاحب سگار پی رہے تھے تو بھٹو صاحب نے کہا ٹھیک ہے میرا بھی نام لکھ دو، انہوں نے تو تب کہہ دیا نا، وہی جو نام بھٹو صاحب نے آئی جی کو اجازت دی کہ 302 کی ایف آئی آر میں لکھ دو، اسی ایف آئی آر کی وجہ سے وہ جو جج تھا جب وہ مرا، جس نے سزائے موت سنائی تھی اسٹیبلشمنٹ کے کہنے کے اوپر، جیسے یہ جج ارجمند کر رہا ہے، اس کی موت کے اوپر جنازہ شہد کی مکھیوں نے حملہ کر دیا تھا جنازے کے اوپر، بڑی تاخیر ہوئی تھی۔ تو کہنے کی بات یہ ہے کہ عمران خان جب وزیر اعظم سے وزارت عظمیٰ سے ہٹے تو ان کے اوپر اب 280 سے زائد کیس بن گئے ہیں، انہیں سزائیں سنائی جا رہی ہیں۔ تو جب مزاحمت اور مفاہمت کی بات کی جائے گی تو کون سی مفاہمت؟ جس ملک میں آئین نہیں ہے، اخلاقیات نہیں ہے، جہاں پہ جج آزاد نہیں ہے، جہاں 26ویں اور 27ویں آئینی ترمیم ہو چکی ہے، وہاں پہ کون سی مفاہمت؟ مفاہمت تو تب ہوتی ہے نا جہاں برابری ہو، یہاں پہ تو مزاحمت کرنی پڑے گی۔ تو اسٹریٹ موومنٹ کا جو کہا ہے سہیل افریدی کو عمران خان صاحب نے، اس کا آغاز آج سے ہو گیا، اور یہی وہ طریقہ کار ہے جس میں آپ لوگوں کو خطوط بھی لکھیں، لوگوں کو سوشل میڈیا کے اوپر میسج دیں، خود جا کے ملیں۔ آپ کو 40-50 ہزار لوگ چاہیے اس نظام کو ٹھیک کرنے کے لیے، باصورت دیگر یہ چیزیں جو ہیں وہ ویسے مفاہمت سے کسی صورت حال نہیں ہوگی۔ اگر یہ مفاہمت سے ہونا ہوتی تو نہ قائد اعظم کی ایمبولینس لیٹ ہوتی، نہ فاطمہ جناح کو پیٹ میں سریے دے کے مارا جاتا، نہ لیاقت علی خان کو گولی لگتی، اور نہ قاتل پہلے مار گیا اور مقتول بعد میں مرا، نہ اس کے بعد محترمہ بے نظیر بھٹو شہید ہوتی، نہ ذوالفقار علی بھٹو ہوتے، ایون جنرل ضیاء الحق نہ مرتے، مشرف کے اوپر حملے نہ ہوتے۔ تو اس ملک کے اندر مفاہمت نہیں چلے گی، یہاں پہ مزاحمت چلے گی۔ اور جب یہ ڈکٹیٹر آئے ہیں، آپ دیکھیں نا اس وقت ملک کے اندر ڈیموکریسی نہیں، ملٹری ڈیموکریسی ہے۔ ایوب خان کے دور میں دیکھیں کس طرح کے کھلواڑ کیے گئے، آپ ضیاء الحق کا دور دیکھیں، رشیا کی جو وار تھی، جو افغانستان والا معاملہ تھا، اس کے بعد کیا کیا نہیں ہوا اس ملک کے اندر۔ مشرف کا دور دیکھ لیجئے، اپنے ہی لوگوں کو جو ہے وہ قیدی بنا کے امریکہ کے حوالے کیا اور ڈالر لینے کی اصول کے لیے آگے۔ اب یہ جو غزہ میں فوج بھیجنے والی بات ہو رہی ہے، میں سوری تھوڑا سا ٹاپک سے ہٹ گئی ہوں چونکہ یہ ساری چیزیں لنک ہیں، اس کی صاحبوں کوئی غیرت مند مسلمان، کوئی اسلامی جمہوریہ پاکستان کی فوج کا بندہ کیا ایسا سوچ بھی سکتا ہے کہ ہم غزہ میں اپنی فوج بھیجیں گے؟ کیوں؟ معیشت نہیں چل رہی، کیوں؟ جنگ نہیں ہو رہی۔ جب تک یہ چیزیں نہ ہوں، جنگ نہ ہو، ڈالر نہیں آتے، ڈالر نہ آئیں تو معیشت نہیں چلتی۔ لیکن ان کو یہ نہیں سمجھ کہ میں ایک چیز لکھ رہا تھا، 44 ملیں صنعتیں جو ہیں وہ بند ہو چکی ہیں پورے پاکستان کے اندر سے، مزید بند ہونے کا خطرہ ہے۔ اور کسی نے کمنٹ کیا تھا کہ ان ملوں کے نام بتاؤ ان صنعتوں کے، میں آپ کے سامنے وہ نام بھی رکھوں گا، ان کے مالکان کے نام بھی رکھوں گا۔ تو جب معیشت نہیں چل رہی تو انہیں ڈالر لینے کے لیے غزہ میں فورس بھیجنی پڑے، اپنے فوجیوں کو کرائے کے اوپر دینا پڑے معذرت کے ساتھ، یا کوئی زبردستی جنگ چلانی پڑے، وہ تو یہ چیزیں کریں گے۔ لیکن یہ بات یہ کیوں بول رہے ہیں کہ آپ جتنے مرضی ڈالر لے کے آ جائیں، آئی ایم ایف سے قرضہ لے لیں، اس کے اوپر سود ادا کریں، آپ عوام کے اوپر مہنگائی کا جو ہے وہ ایٹم بم گرا دیں، عوام برداشت کرتی رہے گی، لیکن یہ نظام چل نہیں سکتا۔ کیوں؟ سیاسی عدم استحکام ہے، جو آپ کو چیخ چیخ کے ہم بتا رہے ہیں۔ یہ عام ریڑھی بان کو بھی پتا ہے کہ جس ملک کے اندر سیاسی عدم استحکام ہو وہاں معاشی استحکام نہیں آ سکتا۔ تو لہٰذا آپ نے سزائیں دیں، لیکن وہ سزائیں جو ہیں وہ بہتری کا باعث بن گئی، اور کیا ہوا؟ اسٹریٹ موومنٹ کا آغاز ہو گیا۔ تو وہ کہتے ہیں نا جس سے اللہ رکھے اسے کون چکھے۔ تو اب جو نیشنل کانفرنس ہوئی ہے اس کے اندر جو اہم محمود عباس صاحب ہیں، ریٹائرڈ ہیں بریگیڈیئر، انہوں نے بڑا زبردست آئینہ دکھایا ہے۔ میں ان کی پوری تقریر آپ کے سامنے رکھوں، 19 منٹ انہوں نے بات کی ہے۔ 97 سال کی عمر میں یہ بندہ وہاں پہ بیٹھے ہیں، محمود عباس بریگیڈیئر ریٹائرڈ ہیں، ایوب خان کے دور سے لے کے آج تک انہوں نے چیزیں بیان کی، اور کہتے ہیں کہ ایوب خان کا دماغ بھی سیاستدانوں نے، وہ گواہ ہیں اس بات کی، جب یہ کور کمانڈر رہے تو ان کی موجودگی میں کہتے ہیں کہ ایوب خان کو اس وقت کے سیاستدانوں نے آ کے کہا کہ آپ کریں سارا کچھ، ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ تو اسی طرح سے آج کے دور میں بھی سیاستدان یہ فیلڈ مارشل کو ساری زندگی کی استثناء دے کے یہی دماغ ان کا خراب کرتے ہیں۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ جو ملک پھٹنے کے قریب ہے بقول محمود عباس صاحب کے، اور آج جس نہج کے اوپر کھڑا ہے
जिसमें हमारे पास अपनी मेडिसिन के अंदर से एक गोली हम नहीं बना सकते। अगर भारत बंद कर दे ना हमारी मेडिसिन 30 दिन, तो 80% आपके मरीज मर जाएंगे। पता है आपको? ये भी एक बड़ा डीप सब्जेक्ट है, इसके ऊपर फिर कभी बात करेंगे। तो लिहाजा कौम स्ट्रीट मूवमेंट के लिए तैयार हो जाए, इसके बगैर कोई चारा नहीं। इमरान खान ने कह दिया, और इमरान खान का पैगाम पहुंचने के बाद ही सारी चीज़ें जो थी वो शुरू हो चुकी हैं। अब देखिए कि कराची बार एसोसिएशन ने एहतजाज किया और जस्टिस तारिक जहांगीरी को जो हटाया गया ओहदे से, उसके ऊपर बोले हैं। और कराची और सिंध के लोगों की साहिब वो बड़ी खिदमात हैं, हम इनको अक्सर भूल जाते हैं, डिस्कस नहीं करते। 1980 से 1983 के बिटवीन 4 सालों में 2100 लोगों ने कुर्बानियां दी थी। ये जब ट्रेन मार्च हुआ था और बाकी चीज़ें हुई थी अयूब खान साहब के दौर में और यहिया खान के दौर में, तो इनकलाब तब भी आ सकता था। मसला क्या था? ये एक सूबा, एक सिंध के लोग, एक KPK के लोग, या सिर्फ एक पंजाब के लोग, या कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के लोग, या बलोचिस्तान के लोग नहीं ला सकते। इनकलाब के लिए बांग्लादेश की तरह आपको एक कौम बनना पड़ता है। तो उसकी मिसाल देखें, पहले इनकलाब आ गया, इलेक्शन हुए, नई लीडरशिप आ गई, हसीना साहिबा आ गई। अब गुज़श्ता रोज़ सर में गोली मार के एक लड़के को शहीद किया गया, तो उसकी नमाज जनाजा देखें, लाखों लोग आए और रात को उसकी मौत वाक़या हुई और लोग रातों रात सड़कों के ऊपर बाहर निकले। अब लोगों में से बेशतर कौन थे? नौजवान। दुनिया पूरी की तारीख में जितनी आबादी यूथ की पाकिस्तान में है, यानी कि टोटल आबादी का 60%, 25 करोड़ के 17 करोड़ ये बनते हैं। तो क्या पाकिस्तान के अंदर नौजवानों को शौर नहीं है? कब आएगा? क्या वो दिल में महसूस करते रहेंगे? तो बांग्लादेश से भी ज़्यादा हमारे पास यूथ है, हमारी आबादी ज़्यादा है, यूथ की तादाद ज़्यादा है। तो वहाँ पे अगर ये सारा कुछ हो सकता है तो यहाँ पे क्यों नहीं होता? क्या हम कोई हराम खाने वाले हैं? क्या हमारी महसूस करने वाली हिस्सें काम नहीं करती? कहने की बात यह है कि हर दौर के अंदर हमारे पाकिस्तान के अंदर से कुर्बानियाँ दी गई। ये 26 नवंबर को भी दी गई, ये 1980 में भी दी गई, ये मुशर्रफ दौर में भी दी गई, वकला ने तारीख चलाई ना। लेकिन इसका फ़ायदा क्यों नहीं हुआ कि हम एक कौम बन के नहीं निकले? हम हजूम हैं, हम सिंधी, पंजाबी, बलोची, कश्मीरी, पश्तून, इसके अंदर डिवाइड हैं। तो जब मुल्क को ठीक करना है, इरादे और नीयत कर ली जाए, तो फिर ये सियासतदान भी आज़ाद हो जाएंगे, अदलिया भी आज़ाद हो जाएगी, हम भी आज़ाद हो जाएंगे। तो ये नाइंसाफ़ी जो की जा रही है, इस नाइंसाफ़ी का कभी तो सदेबाब होगा। मैंने बात करनी थी शाह महमूद कुरैशी साहब की रिहाई के हवाले से भी, चूँकि अब चीज़ें जो हैं वो बदल चुकी हैं। लेकिन सोहेल अफरीदी साहब ने एक और अच्छा इक़दाम किया है, वो ये है कि अखलाकियात का एक मज़मून निसाब में शामिल किया है, ताकि लोगों को दर्स दिया जाए और अखलाकियात को बेहतर किया जाए, और ये बहुत अच्छी चीज़। आखिरी नुक्ता साहिबों के कासिम और सलमान क्या करेंगे? एक तो वो इंटरव्यू दे रहे हैं और चीखें मार रहे हैं। जो वो इंटरव्यू देंगे तो ये कहेंगे साजिद, माजिद, वाजिद, देखना हम कासिम और सलमान को कैसे रोक सकते हैं। ये पैगामात बेचते हैं, ऐसे नहीं करें, वैसे नहीं करें। दूसरा, कासिम और सलमान 2 काम करेंगे। 3, एक तो वो इंटरव्यू दे के कर रहे हैं, दूसरा वो पाकिस्तान आना चाहते हैं, आपको मिलवाना पड़ेगा, बर्फ़ पिघलेगी। तीसरी बात, अगर आपने उनको पाकिस्तान ना आने दिया, वीज़ा ना दिया, तो वो पता क्या करेंगे? नोट कर लीजिए, वो यूके, यूरोप, अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया में खुद एहतजाज को लीड करेंगे और वो एहतजाज करेंगे। तो साहिबो अपना ख्याल रखिएगा, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो जल्द आपसे फिर मिलेंगे। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी के साथ।